حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد القرشي قال حدثنا ابي يعني میرے باپ نے بیان کیا قال حدثنا ابو بردة بن عبد الله بن ابي بردة عن ابي بردة عن ابي موسى ابو موسى اشعری مراد ہیں رضی اللہ عنہ قال قالوا انہوں نے کہا یعنی صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ای الاسلام افضل سب سے افضل اسلام کیا ہے قال من سلم المسلمون من لسانه ويده فرمایا جس کے ہاتھ اور زبان سے مسلمان بچے رہیں سلامت رہیں یعنی سارے عمدہ اخلاق کی بنیاد ہے حدثنا سعید